صلی علی رسول الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سب تو پہلے میزبان تقریب اور انہوں نے ٹیم کا بڑا شکریہ اس تو بعد پنڈال بیٹھے ہوئے سارے دوستوں سونا شکریہ ادا السلام علیکم آج یہ جو میٹنگ ہے اس میں بارے ظاہر ہر بندے کی پتا کہ الیکشن کے سلسلے جی ہے پنجی تاریخ پولنگ ڈے ہے اس حوالے نے چند گلیں کرساں حضر صادق صاحب تو بڑی مجبوری بنی گئی انہیں بھی جانا پے گیا اساں دوستوں کی انہیں آخیا کہ پلیز اٹھا پانی لوا سو لگا بھی دو بار ایسا ہوا کہ میں باپ نے مجبوری جانا پے گیا بہرحال بنیادی مقصد یہ ہے کہ اٹھا ہونے وہ اپنی زبانی گلا کرنا تو بات نہیں سارے دوست مختلف بیٹھنا جو میں سنیا اس نے اس لیے کوئی دو رائے نہیں اظہار ہے سارے دل اتنا جڑے ہوئے اس وجہ تو سارے سپورٹ کرنے کرنے پہ میں اور تساں ہوں اگلی گل یہ ہے کہ اساں جتنی بھی سرگرمیاں یا جتنی بھی کوششاں گاشاں انہوں نے بنیادی مقصد یہ ہے کہ جڑا الیکشن ہے آ ہی رہا ہے پنجی تاریخ ہو ہی رہا اس نے واسطہ اصل نمائندہ جڑا پی ٹی آئی نے جڑا نمائندہ پی ٹی آئی نے جڑا نامزد کینڈیڈیٹ ہے وہ اسمبلی جائے اور اس نے جانے نہیں وجہ چھتروا والے تو بہتر کو جائے جانی سکنا ظاہر ہے پانچ سال جی اساں ڈیالا شہر ہے رہی تو سیکا برداشت کیتا تو سن تو اتنا پھر ملو زیر آتاب سن ہے تو چہرے میں کوئی صاحب جا بندہ کدے لف کھڑے لا بندہ نہیں بارہ لاکھ کہاں بچ جلا اعلیٰ ظرف لوگ جانے انہوں کی اور کم ظرفوں کی بڑا فرق ہونا اعلیٰ ظرف لوگ کر رہے ہیں جس طرح کوئی وار بھی کر رہے ہیں تو اعلیٰ ظرف ہی نے مظاہرہ ہی کر رہے ہیں کم ظرفوں کی یہ پرابلم رہنی ہے کہ وہ جس طرح کوئی کم کرسن بھی اس نے جڑا اندرڑا تفن زدہ ذہن اڑا اس نے وہ جڑیا وہ کم از کم محسوس کی جائے سکے بہرحال انہ ساری گلوں بڑے نا مقصد یہ ہے کہ ہوں وہ ٹائم آئی گیا کہ سیاست دے اندر جڑا سب تو بیسٹ جواب ہونا سیاسی طور پر ہونا اور اس الیکشن کی سیاست کا بیسٹ جواب یہ کہ بجائے یہ ہے کہ بذریعہ بلٹ کی بیلٹ جڑا نا بندے کی اپنا فیصلہ کرنا چاہیے اور اس نہ جڑا عمل ہے اچھا یا برا اس کی بذریعہ بیلٹ ثابت کرنا چاہیے اور وہ ٹائم آیا سارے کو آئے گیا ہوں اس کو اگلی گل یہ ہے کہ پلیز برائے مہربانی اس دہڑا کرنا سارے کسی بندے کو کس بندے کو کوتاہی نہیں ہونی چاہیے چیئرمین صاحب کی تو میں جاننا کہ جس طریقے وہ بندے کی گائڈ دینے دیا وہ تو پانچ سال پورا الیکشن لگے البتہ یہ کہ پروسیس پانچ سال بعد ہونا لیکن وہ اس معاملے کدے بھی پیچھے نہیں ہٹے الحمد للہ اج تسیں ٹیم بہت اچھی ٹیم بنی چکی ہے تسیں خاص کر چترو یونین کوسل نے اس نے ایک ایسا نام کوئی نہیں کہ جڑا نہ کیتا جائے سکے اور اللہ کا شکر ہے کہ اس پلیٹ فارم پر ساری ٹیم جڑی گئی ہے ہوں اس جنے تو بعد یہ ہے کہ اساں کی اگلا کم کرنا چاہیے چیئرمین صاحب تو کی بار بار دسنے بھی ہو سن کہ پولنگ سکیمیں جہاں بنیا اس نے ووٹاں کچھ اگے پچھے ہو گئی تو سنی ہوئی نہیں ہوئی باقی پورے ہلکے بھی ہوئی اس حوالے نال یہ ہے کہ تو یہ نہیں ذہن چ رکھنا کہ فلانے سکول میں پچھلے بڑا بائی سی تو ضروری نہیں کہ اتنے ہی پیا وہ نال والے کسی پولنگ اسٹیشن بھی جائی سکنی ہے یا اور کسی سرکاری بلڈنگ پچھلے بڑا بائی سی اتنے ہی پیا سی اس نے واسطہ پلیز مہربانی کری ٹھیک ہے کم کرنا کہ ووٹر لسٹ چیک کرنی ہے ووٹر لسٹ چ نہیں اگر چھانٹی ہونی تو نہیں سمجھ لینی 83-02 پر میسج کری دا
अपनी वोट चेक कर सो। इसने बावजूद भी अगर पोलिंग स्टेशन इन्ना समय लगा तो तुम्हारी जी सीनियर टीम है उसने रबता करी दिया। इस हवाले प्लीज़ एक दिन एक कदम भी नहीं कोताही होनी चाहिए। साड़िया सारिया गलों का असर इलेक्शन आए धड़े का नतीजा अगर वो नहीं तो साड़ी जितनी भी कोशिश का आवश्यक है जरूर है। बाकी आलिया ने छतरो और तुस बाकी जो साथी आए उन्होंने सारे इंतजाई में मशहूर हो कि असं की कार बुलाई का बोलने भी मौका दिता और तड़िया चंगी माड़िया गलों सुनतिया भी। लेकिन प्लीज बराए मेहरबानी करी दिया इलेक्शन डे पर कुता ही नहीं होनी चाहिए रिजल्ट देने वास्त और वो अमल जरा ना जब तक रिजल्ट नतीजा अदर गिनती नहीं होगी उस वे पैरा भी देना। बाकी असं जिस बंद टुने उसने अमित सिंह दसिया कि हूँ असं यह बयान करा जी कैद कह नहीं इसका मतलब है असं उसकी परखी चुके हैं असं उसकी जानी चुके हैं असं उसने पर इतमाद करी चुके हैं जिस वजह से इतने कट्ठे होकर बैठे हैं। इस पर मैं इजाजत चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।